عالمی مارکیٹ میں ہفتے کے دوران خام تیل کی قیمت مسلسل گرتی رہی۔ ہفتے کے اختتام تک امریکی خام تیل WTI کی فی بیرل قیمت $3.35 کی کمی کے ساتھ $61.95 ہو گئی۔ عالمی بینچ مارک خام تیل کی قیمت $2.90 کی کمی سے $67.11 رہ گئی۔ اوپیک ممالک کے تیل کے فی بیرل قیمت میں $2 کی کمی ریکارڈ کی گئی۔ اقتصادی ماہرین کا کہنا ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ کے اقدامات سے عالمی سطح پر تجارتی جنگ شروع ہونے کے امکانات بڑھتے جا رہے ہیں۔ کینیڈا کے بعد امریکی خام تیل کا سب سے بڑا خریدار چین ہی ہے، جو یومیہ تقریباً 400,000 بیرل خام تیل امریکہ سے درآمد کر رہا ہے۔ اگر چین نے امریکی خام تیل پر بھی درآمدی ڈیوٹی بڑھا دی تو مارکیٹ مزید عدم استحکام کا شکار ہو سکتی ہے۔